صالحا ومجددا. فارنوا بنذر طاهر وجنان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیوبندیوں کے علماء میں سے اشرف علی تھانوی صاحب کا نام بہت مشہور ہے اور تمام دیوبندی ان کو جانتے بھی ہیں اور اپنے اقابر میں سے سمجھتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اشرف علی تھانوی صاحب نے حضرت احمد علیہ السلام کی کتب کو نقل کیا. الحمدللہ آج بریلوی علماء بھی تسلیم کرتے ہیں کہ اشرف علی تھانوی صاحب نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتب کو نقل کیا. اس ویڈیو میں یہ بریلوی مولوی کشمیری زبان میں بول رہے ہیں، لیکن آپ کو نظر آئے گا کہ وہ یہی دکھا رہے ہیں کہ اشرف علی تھانوی صاحب نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتب کو نقل کیا. اس کا پتہ یہ امکات تھی، یہ کتاب اخذ احکام اسلام عقل کی نظر میں، لکھن وول چھ یہ اشرف علی تھانوی. اشرف علی تھانوی کوتا علم اوسمت وچو تھی، کتاب تم لچمز، یہ پیج نمبر دہٹھ، پیج نمبر دہٹھ، پیج نمبر ترہٹھ، ژہٹھ، پنسٹھ، شہٹھ، نہیں ٹور ورق یتھ کتاب مز ام لکھم، یعنی نماز ہند معاملات مز، نماز ہند پنجگانہ نمازن متعلق وضاحت کرم، یہ کت اونمت یہ لکھت، بہ ون تھی یہ کت اونمت لکھت، یہ اونمت یہ رس لکھت یہ کہ یم کتاب پہ، یہ مرزا قادیانی سن کشتی نوح کتاب، یہ اس امن تمہن کار لوکن دھوکہ دن خطر اس ہسا ختم نبوت پہ کم کر، حالانکہ یہ پتہ امن کس عقید ختم نبوت پہ، تو یہ امت شُستتھ ستستھ شُستتھ تو ستستھ پہ عبارت زن ہائی لائٹ ان لگ ٹائم اور یم پہ ام ٹور عبارت آئم اتنی پنہ کتاب مز لچم اور بن کن چھ یہ لوکمت بہت سو مانا نہ امن پتہ دیوبند امس پن علم شاید یہ پنہ علم ستم کت کر امس ٹور نمت یم مرزا قادیانی سنز عبارتوں پہ ٹور بہ ہو تک کتا ٹور کر وانا حکیم الامت امس وانا ہے علماء دیوبند کت کر بے خبر باس ام بڑ کم تھی ترم خان یت ٹور نوا قادیان کتابوں پہ عبارت پتہ لکھان پنہ کتابن مز تھی وچو یہ فی الحال یہ گئی زبارت زرق نمت یم عبارت پہ پکو بروکن بہ ہو تک زہت شہٹ پیج نمبر زہت زہت شہٹ پیج نمبر یہ گو زہت شہٹ پیج نمبر یہ زہت شہٹ حرمت خنزیر یہ کہ یت یہ خنزیرس پہ یہ لوکمت جانورن متعلق یہ باب یہ میں کورمت یہ ہائی لائٹ یت یہ کت امس یہ عبارت کت امس بہ ون تو یہ کت امس یہ امس یہ مرزا قادیانی سن کتاب اسلامی اصول کی فلاسفی اسلامی اصول کی فلاسفی پہ کتاب کیا ون اٹھو پیج نمبر یہ کیا یت لکھت یہ گو حرمت خنزیر یہ کیا پیج نمبر اونمت یم پہ امس یہ عبارت ٹور پتہ لچم پنہ کتاب پہ پکو بروکن بہ ون تک بیاکھ اکھ جٹ اکھ یہ کتاب ترے ہتھ کنہٹھ پیج نمبر ترے ہتھ کنہٹھ پیج نمبر یہ کیا ترے ہتھ کنہٹھ پیج نمبر ترے ہتھ کنہٹھ پیج نمبرس مز امس ترے ہتھ شیٹھ یت اور یت مز ون تب اخ بیاکھ اکھ ڈراما بجے یت قرآن پاکچ آیت اکھ تہ امس اور اخ اس ترجم چھ یہ کران حالانکہ ام اشرف علی تھانوین پن ترجم کورمت مگر اس یہ یت تجرب ترجم کر مرزا قادیانی سن ترجم یہ امس پن ترجم کہین بہ ہو تک کت کن پتہ لگا اس یہ عبارت ام پیج نمبر ترے ہتھ کنہٹ ٹور نمت یہ کت امس ترے ہتھ کنہٹ یہ امس یمی کتاب پہ پیج نمبر شُنمت پہ پیج نمبر شُنمت پہ امس یہ کتاب یہ اکی یت یہ وچو تھی یہ عبارت یہ عبارت یہ ٹور نمت اور یہ کیا اس سورہ سجدہ یہ آیت
اتھ یس ترجم بن کچھ گوم یعنی کوئی نفس نیکی کرنے والا نہیں جانتا کہ وہ کیا کیا نعمتیں ہیں جو اس کے لیے مخفی ہے یس یہ ترجم چھ یہ مرزا قادیان کورمت ات آیت ترجم یعنی سورہ سجدہ چھ آیت نمبر چھ یہ سدہ لیکن تو اگر وچھو آیت نمبر سدہ یس سجدہ سورہ سجدہ تھانوی ترجم پتہ چھ یہ ترجم کی یہ کتہ چھ ژور کورمت یہ چھ یم سن یعنی یہ یم پہ نمت ژور پہ تروم یت مز ترجم یعنی ژور تمس لجمس کریں ام سیود اوسمت ہور کاپی کورمت یت کورمت پیس پہ پکو برو کہ تھی پیج نمبر زہت شرح یت پہ تھانوی لوکمت یہ گو پیج نمبر زہت سدہ یہ گو پیج نمبر زہت سدہ پیج نمبر زہت حالانکہ یت تہ سورہ نور سورہ نور زن یہ آیت یہ لچمس یت آیت نمبر اکتر ات یس ترجم چھ یہ بن کن یہ تھانوس پن ترجم یہ مرزا قادیان کورمت پنس ترجم اور یہ کتہ اونمت بہ ون تہ یہ ترجم کتہ اونمت یہ اونمت یمی اسلامی اصول کی فلاسفی پہ پیج نمبر دوی تر تیئی تر پانچ تر یہ کیا لکھت یہ لکھت یت یہ کتاب اسلامی اصول کی فلاسفی یہ اونمت لکھت یہ کیا یہ قرآن آیت ات ترجم کورمت یت مرزا قادیان یعنی یت آیت یہ ترجم ہوت کتاب پہ لکھت ام سی احکام اور یہ ژور نمس یہ پیج یہ پیج یہ پیج یہ پیج نمبر پانچ تر یعنی ام نمت یت ژور دوی تر تیئی تر ثی تر پانچ تر ثور ورق نیلی تلمت تھود ترمت پنہ کتاب مز یت کتاب مز احکام اسلام عقل کی نظر میں یوت قابل چمن یہ بیس ونان ان پڑھ ثہ زانک علماء دیوان اس زان بہ کت زان علماء دیوان لکن سو کتابوں پہ عبارت ژور نوا اس کت پتہ اور پیٹ کم سی مرزا قادیان سنزو عبارتوں پہ ژور نوا پکو برو کر بہ ونو تہ بیا دلیل اک یہ کتاب یت مز پیج نمبر ترے ہت تیئی تر یہ گو پیج نمبر ترے ہت تیئی تر ترے ہت تیئی تر تو ترے ہت ژوی تر پیج نمبر یہ ہائی لائٹ تھومت کرت یت یہ کتہ امس یم عبارت کتہ امس بہ ون تہ یہ عبارت کتہ امس ترے ہت تیئی تر زن عبارت یہ ام یمی کتاب پہ اسلامی اصول کی فلاسفی زن مرزا قادیانی سن ام پہ پیج نمبر ترے ہت تیئی تر ات پیج نمبر اکھ ہت ٹور پہ نمت سہ ژور یہ کیا نمت یت ژور یت نمت ژور اور یت مز ون تہ بیا یت مز یہ لکھان مرزا قادیانی پانس دپا غرض یہ جسم جو اعمال کی کیفیت سے ملتا ہے یہی عالم برزخ میں نیک و بد کی جزا کا موجب ہو جاتا ہے میں اس میں صاحب تجربہ ہوں یعنی مرزا قادیانی ون بہ ات مز صاحب تجربہ کیا ات مز مجھے کشفی طور پر عین بیداری میں بارہا بعض مردوں کی ملاقات کا انتقال اتفاق ہوا ہے بہسا کور مردن سے ملاقات کشمی طورس مز وفوضنی ربی الی فیض نوره فاصبحت من فیضان احمد احمد ووالله هذا كله من محمد ويعلم ربي أنه كان مرشدا كريم السجايا أكمل العلم والنهى شفيع البرايا منبع الفضل والهدى هدى الهائمين إلى صراط مقوم
ونور أفكار العقول وأيدا. صل على نبينا، صل على محمد، صل على سفينا، صل على محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الجدا بجماله.